अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की हमारी कहानी एक डॉक्टर और मरीज़ के दरमियान की है। जब उसके पास एक मरीज़ लड़की आती है तो वो उस पर आशिक हो जाता है और उससे उसका फ़ोन नंबर मांग लेता है। अब वो फ़ोन पर एक दूसरे से बातें करना शुरू कर देते हैं और इसी दौरान डॉक्टर का दिल होता है कि वो इस लड़की से शादी कर ले, मगर वो लड़की बार बार इनकार कर देती है और कहती है मैं आपके काबिल नहीं हूँ, वगैरह वगैरह। फिर एक दिन वो डॉक्टर अपने दोस्त की शादी पर जाता है, मगर उधर वो उस लड़की को देखता है तो वो गुस्से से लाल पीला हो जाता है। अब क्या वो उस लड़की से शादी करेगा या नहीं, मगर उस लड़की की ऐसी क्या मजबूरी थी वो जो ये सब कुछ कर रही थी। ये सब जानने के लिए इस कहानी को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। चले शुरू करते हैं आज की हमारी कहानी। मुझे एक साहब बता रहे थे, वो डॉक्टर हैं। कहने लगे, जवानी के दिन थे, मैं भी इश्क पे ईमान लाने वाला था। आज से कबल 12 साल पहले एक लड़की मेरे पास आई। वो बीमार थी, काफ़ी बीमार थी। उसका चेकअप किया, वो बहुत खूबसूरत थी। उसकी नीली सी आँखें। न जाने मुझे क्या हुआ, मैं पहली ही नज़र में उस पर दिल हार गया, लेकिन खामोश रहा। उसका इलाज जारी रहा। वो बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। जब वो आखिरी बार मेरे पास आई, मैंने हिम्मत करके उससे कहा, क्या अपना नंबर हमको दे सकती हैं? ये था तो मेरे शोबे के ख़िलाफ़, लेकिन जवान था, नादान भी था। उसने मेरी तरफ देखा, फिर मुझे अपना नंबर दे दिया। वो इतनी खूबसूरत थी, मैं बता नहीं सकता। उसकी नीली सी आँखें, गंदबी रंग, मुस्कुराए तो डिम्बल बनते हों, खूबसूरत मुलायम बाल। मैंने उसे कॉल की, वो मुझे पहचान गई। जी डॉक्टर साहब, मुझे यकीन था आपका फ़ोन ज़रूर आएगा। मैंने पूछा, आप क्या कर रही थीं? आहिस्ता से बोली, बस हालात से लड़ रही हूँ। मैंने बात मजाक में टाल दी, क्या हालात से लड़ना भरा? आप ये बताएं, रहती कहाँ हैं? उसने बात को बदल दिया, डॉक्टर साहब छोड़ें ना, मैं कहाँ रहती हूँ? आप बताएं, क्यों करते हैं मुझे कॉल, क्यों लिया मेरा नंबर? मैं मुस्कुरा दिया, आप जानती हैं अल्लाह पाक ने आपको कितना खूबसूरत बनाया है, आप बहुत प्यारी हैं। वो खामोश हो गई। डॉक्टर साहब, प्यारा होने से क्या होता है, काश नसीब भी प्यारे होते। मैंने सवाल कर दिया, क्यों, आपके नसीब को क्या हुआ है? वो चुप हो गई। डॉक्टर साहब, आप टाइम पास करना चाहते हैं मुझसे? वो ये बात कर रही थी कि मेरे पास मरीज़ आ गए। मैंने फ़ोन ही बंद कर दिया। हमारी बात होती रही। वो मुझे, डॉक्टर साहब, आपका इश्क मैं जानती हूँ, कहाँ तक हैं? आप बता दें कब किस वक्त आपको मिलने आऊँ। उसकी ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा, तुमको ये बात करने से पहले सोचना चाहिए था। मैं ऐसा इंसान बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैंने उससे पूछा, आपके अम्मी अब्बू कौन फैमिली में? आहिस्ता से बोली, सिर्फ अम्मी हैं और 2 छोटी बहनें हैं। अब्बू नहीं हैं, भाई भी नहीं है कोई। मैंने घर के अखराजात का पूछा, कैसे घर का निज़ाम चलता है? वो खामोश हो गई। असर की नमाज का वक़्त हो गया था। कहने लगी, मैं नमाज़ पढ़ लूँ? मैंने हाँ में जवाब दिया। वो सिर्फ दिन में बात किया करती थी, रात को मुझसे बात नहीं करती थी। मैंने बहुत बार कहा था रात को बात किया करो, लेकिन कह देती मैं रात को जल्दी सो जाती हूँ, मैं नहीं कर सकती रात को बात। खैर, हमारी बात का सिलसिला चलता रहा। 1 साल गुजर गया। मैंने उससे शादी करने का इरादा कर रखा था। मैं उसकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करता था, क्योंकि वो 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ती थी और उसको देखकर मैं भी 5 वक़्त नमाज़ पढ़ने लगा था। उस पे हक़ जताया करता था कि साथ मुझे अपनेपन का एहसास होने लगा था। वो मुझे खाने के वक़्त मैसेज करती, प्यार से कहती, आपने खाना खाया? मैं अगर कभी खाने से लेट हूँ तो वो मुझे डांटने लग जाती, लेकिन हमेशा वो एक बात कहती थी, डॉक्टर इब्रार, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं नमाज़ पढ़कर दुआ करती हूँ, अल्लाह पाक आपको बहुत अच्छी हमसफ़र अता करे। मैं तड़प कर उसे कहा करता था, ईमान, मेरी हमसफ़र बस आप ही हैं, आप ही से शादी करूँगा। लेकिन वो ज़ोर से हंसने लगी, नहीं डॉक्टर साहब, मैं आपके काबिल नहीं हूँ। वो बात अधूरी छोड़ जाती। मुझे याद है, मैं उसे जितना भी डांटता, जितना भी कुछ कहता, वो गुस्सा न किया करती थी। मेरी डांट डपट, मेरा गुस्सा, मेरा सख्त लहजा बर्दाश्त कर लिया करती थी। एक बार उसने मेरा फ़ोन ना उठाया। मैंने उसे बहुत डांटा। वो मेरी डांट सुनती रही, फिर आहिस्ता से बोली, डॉक्टर साहब, मैं कुर्बान आप पे, जितना चाहें गुस्सा कर लें, आपके कदमों से लिपट जाऊंगी। मैं उसकी मोहब्बत पे
مر مٹا تھا۔ گھر میں میری شادی کی بات ہونے لگی تھی۔ میں نے امی ابو کو بتایا مجھے ایک لڑکی پسند ہے، مجھے بہت اچھی لگتی ہے، میں اسی سے ہی شادی کروں گا۔ امی ابو نے ہاں میں ہاں ملائی۔ ٹھیک ہے پتر، جیسے تم کہو، زندگی تم نے گزارنی ہے۔ میں نے اپنی بہن، بھابھی، امی سب کو ایمان کی تصویر دکھا دی۔ سب کو بہت اچھی لگی، وہ تھی ہی بہت خوبصورت۔ میں بہت زیادہ خوش تھا۔ سب کہہ رہے تھے جلدی سے ایمان کے گھر جائیں گے رشتہ لے کر۔ میں نے ایمان کو کال کی، ایمان اپنے گھر کا ایڈریس دیں، میری امی ابو آپ کے لیے رشتہ لے کر آ رہے ہیں۔ اس نے فون بند کر دیا۔ میں بار بار فون کرتا رہا لیکن اس نے نمبر ہی بند کر دیا تھا۔ 5 دن گزر گئے، اس کا نمبر بند تھا۔ میں بہت پریشان تھا۔ اس نے کبھی اپنے گھر کا ایڈریس بھی نہیں دیا تھا۔ میں بہت اداس ہو گیا۔ میرے ایک قریبی دوست کی شادی تھی، مجھے بھی انوائٹ کیا۔ میں نہیں جانا چاہتا تھا لیکن انہوں نے ضد کی کہ مجھے جانا پڑا۔ وہ دوسرے شہر میں تھا، میں وہاں گیا۔ مجھے دوست کہنے لگے بہت بڑی کنجری بلوائی ہے، کیا ڈانس کرتی ہے، کیا ناچتی ہے، کیا کمال کا پیس ہے یار۔ میں تو ایمان کی یاد میں اداس تھا کہ وہ اچانک کہاں غائب ہو گئی ہے۔ دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، پروگرام شروع ہوا، سب سیٹیاں بجانے لگے، شور تھا، ایک میوزک شروع ہوا، کچھ لڑکیاں ناچتے ہوئے سٹیج پہ آ گئیں، میوزک بجنے لگا، پھر ایک قیامت مجھ پہ گزری۔ میری نظر نے جو دیکھا وہ مجھے مار گیا۔ میرے سامنے ایمان تھی، وہ ناچ رہی تھی، وہ ایک کنجری تھی۔ میں تڑپ گیا۔ ایمان کی نظر مجھ پہ پڑ گئی، اس کے قدم رک گئے۔ میں نے اس کی جانب دیکھا، میرا جسم کانپنے لگا۔ میں ہار گیا۔ اس کی وجہ سے میں نے نماز شروع کی اور وہ خود ناچنے والی ہے۔ میں غصے سے پاگل ہو گیا۔ وہ اسٹیج سے اتری، میرے پاس آئی، کچھ کہنے لگی۔ میں نے زناٹے دار تھپڑ مار دیا۔ اسے وہ کچھ اور کہتی، میں نے ایک اور تھپڑ مار دیا۔ اس کی نظر جھک گئی، میں نے اسے دھکا دے دیا۔ سب ہماری طرف دیکھ رہے تھے، سب حیران و پریشان تھے، یہ کیا ہوا ہے۔ ایمان وہیں بیٹھ گئی، باہوں میں سر رکھ کر رونے لگی۔ میں اگنور کر کے چلا گیا، گھر گیا، بہت زیادہ پریشان تھا، نفرت سی ہو گئی تھی ایمان سے، اس پہ بہت زیادہ غصہ تھا۔ شادی رات تڑپتا رہا، دوست حیران تھے کیا ہوا۔ میں 2 دن ڈیوٹی پہ نہ گیا۔ پھر جب ہسپتال گیا، مریض چیک کر رہا تھا، ایک لڑکی میرے پاس آئی، ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کرنی ہے۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ڈاکٹر صاحب ایمان۔ میں نے ایمان کا نام سنا، چلانے لگا، اس کا نام نہ لو۔ وہ لڑکی آہستہ سے بولی، ڈاکٹر صاحب بس ایک بار سن لیں، وہ بیچاری حالات سے ہاری ہوئی ہے، وہ گندی لڑکی نہیں ہے، وہ مجبور ہے، آپ بس ایک بار اس کے گھر آ کر دیکھ لیں، سب کچھ سمجھ جائیں گے۔ ایک بات کہوں ڈاکٹر صاحب، وہ آپ سے بہت پیار کرتی ہے لیکن خود کو آپ کے قابل نہیں سمجھتی تھی، ہر وقت آپ کی باتیں کرتی رہتی تھی، ہر وقت آپ کا ذکر کرتی۔ ایک بات بتاؤں، وہ بہت اچھی ہے، پلیز اسے سنبھال لیں، وہ تھک گئی ہے زندگی سے لڑتے لڑتے۔ اس کی ماں کینسر کی مریضہ ہے، بہنیں چھوٹی ہیں، اسکول پڑھتی ہیں، وہ عزت سے جینا چاہتی تھی لیکن زمانے نے اسے نوچ کے کھانا چاہا تھا۔ بس اس سے آگے کچھ نہ بولوں گی، میں کچھ نہیں کہوں گی کہ اسے معاف کر دینا۔ میں خاموش تھا۔ رات کو گھر آیا، بہت زیادہ اداس تھا۔ ایمان کے گھر کا ایڈریس مجھے وہ لڑکی بتا گئی تھی۔ میں امی ابو کو ساتھ لیے دوسرے دن ایمان کے گھر چلا گیا۔ دروازے پہ دستک دی، اس کی چھوٹی بہن نے دروازہ کھولا۔ ہم گھر میں داخل ہوئے، ایمان کی امی چارپائی پہ لیٹی ہوئی تھی۔ ہم پاس گئے، امی کھانستے ہوئے اٹھی، آپ لوگ؟ میں نے تعارف کروایا، میں ڈاکٹر ہوں۔ ایمان نماز پڑھ کر آئی، مجھے دیکھ کر حیران و پریشان تھی۔ ڈاکٹر آپ یہاں؟ میں ہلکا سا مسکرا دیا، میں نے کسی کو کچھ نہ بتایا تھا۔ ایمان کیا کرتی ہے؟ ایمان نے مجھے بہت منع کیا۔ ابرار میں اچھی لڑکی نہیں ہوں، میں مسکرا کر بولا، جس کی وجہ سے میں 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ بھلا وہ کیسے اچھی نہیں ہو سکتی؟ حالات مجبوری کے تماشے ہیں میری جان، آپ رزق کی خاطر ناچنے والی لگی، اب میں ہوں نا، سب کچھ بھول جاؤ، اب آپ سے میری عزت ہے۔ ایمان بلک بلک کر رونے لگ گئی۔ سب بہت زیادہ خوش تھے، ہمارا نکاح ہو گیا، ہم نے شادی کر لی۔ یہ تھا تو ناممکن، لیکن ایک سچا مرد ہمیشہ عورت کی عزت کا محافظ بنتا ہے۔ شاید میں نے بھی وہی کیا، میں نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ ایمان ناچنے والی تھی، اس کے حالات اور وقت نے اسے کنجری بنا دیا تھا۔ میں کیوں کر اس کے دامن پہ کیچڑ اچھالوں؟ ایمان میرے سینے لگ کر زور زور سے رونے لگ گئی۔ ابرار آپ سے فرشتے بھی ہوتے ہیں اس دنیا میں، بھلا مرد تو عزت نوچتے ہیں، آپ تو میری عزت کے محافظ بن گئے ہیں۔ مرد اتنا خوبصورت بھی ہو سکتا ہے؟ میں نے ماتھے پہ بوسہ کیا۔ مرد وہ نہیں جو کسی باپردہ باحیا شہزادی کو کنجری بنا ڈالے، بلکہ مرد
تو وہ ہے جو کسی کنجری کو باحیا اور باپردہ بنا دے۔ دوستو، امید کرتے ہیں آج کی ہماری کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی سبق آموز واقعات اور کہانیوں کے لیے میرے چینل کا وزٹ لازمی کر لیں، اور مجھے آپ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔